यहाँ पे जो कंफ्यूजन है वो ये है कि स्टेट रवैया अख्तियार करना चाहिए, वो रवैया अख्तियार नहीं किया। अब आप पूरे शहर को सील कर देंगे, बुरा भला उन लोगों को कहना है जो रास्तों को रोकेंगे। गुफ्तगू किस बुनियाद की हो रही है? पीटीआई को बड़े ठंडे दिल से और ठंडे दिमाग से सोचना हो। तो सियासी कशीदगी एक बार फिर से अरूज पर है और एक बार फिर से हम देख रहे हैं कि इस वक्त जो तहरीक इंसाफ है उसकी जानिब से एहतजाज किया जा रहा है और दूसरी जानिब जो गैर मुल्की शख्सियात हैं और जो वफ्द है वो इस्लामाबाद में मौजूद है। तहरीक इंसाफ की इस्लामाबाद पर चढ़ाई की कोशिशें जारी हैं और इस वक्त जो उनका टारगेट है वो डी चौक पर पहुंचना है और आज एहतजाज का तीसरा दिन है। हुकूमत और पीटीआई के दरमियान न मुज़ाकरात भी हुए रात गए, लेकिन वो ताहाल डेडलॉक का शिकार दिखाई देते हैं। हुकूमत ने पीटीआई को मुतबादिल जगह पर धरने के लिए जगह देने की पेशकश की है, मगर बुशरा बीबी इस जिद पर हैं कि हर सूरत डी चौक में जाना है और वहीं पर जाकर हमने धरना देना है। जिसके बाद पीटीआई के कारकुनों ने डी चौक जाने के लिए सिक्योरिटी एहलकारों पर हमले शुरू कर दिए हैं और अब तक इन हमलों में रेंजर्स के 4 और पुलिस के 2 एहलकार हैं जो शहीद हो चुके हैं और 100 से ज़्यादा एहलकार जख्मी हैं, जिनमें मुतादिद की हालत के बारे में बताया जाता है कि वो तशवीशनाक है। दूसरी जानिब पीटीआई के इंतशार से निपटने के लिए इस्लामाबाद में फौज तलब कर ली गई है और शरपसंदों को देखते ही गोली मारने का हुक्म दे दिया गया है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ये कहते हैं कि कर्फ्यू लगाना पड़ा और या फिर कोई और इंतहाई इक़दाम उठाना पड़ा तो हम उठाएंगे। एहतजाज की कॉल देने वालों को किसी सूरत नहीं छोड़ेंगे। एहलकार की शहादत के जिम्मेदारों पर मुकदमा दर्ज होगा। जबकि वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने भी खबरदार किया है कि हुकूमत को वफाकी दारुल हुकूमत की हिफाजत के लिए अपना अज़्म साबित करना पड़ेगा। पीटीआई को अगर रोकना है तो फिर ताकत के इस्तेमाल के सिवा कोई रास्ता नहीं है। इसी तमाम सूरत हाल पर बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद है मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा शेख रुहेल असगर साहब। बहुत शुक्रिया आपका। सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूँगी, पीटीआई का एहतजाज जारी है, काफिले इस्लामाबाद पहुँच गए हैं, अब हुकूमत की हिकमत अमली क्या होगी? पीटीआई के एहतजाज को कैसे रोका जाएगा, इस पर ज़रा बताइए कुछ। क्यों रोकने की जरूरत क्या है? मैं अगर मशवरा दूं ना, अगर मेरा मशवरा को माने तो मैं उनसे ये कहूँ कि 2 तरह का काम नहीं चल सकता। आपको या तो फिर स्टेट बन के सामना करना, एक स्टेट की हैसियत से आपने सामना करना, या फिर छोड़ दिया। क्या कर रहे हैं आप? जो कभी आता है बयान आता है किसी का कि बैकडोर डिप्लोमेसी चल रही है, बैकडोर मुज़ाकरात चल रहे हैं, कभी पूछाता है, कभी कोई जवाब दे रहा है, कोई जवाब दे रहा है। तो मेरे ख्याल में शायद यहाँ पे जो कंफ्यूजन है वो ये है कि स्टेट अपना जो उनको असल रवैया अख्तियार करना चाहिए, वो रवैया अख्तियार नहीं किया। मैंने इससे बेशतर भी अर्ज किया था, शायद मेरी आवाज़ वहाँ तक नहीं पहुँचती अवानों तक, क्योंकि बड़ी बड़ी ऊंची बातें हैं ना, वहाँ तक कहाँ आवाज़ पहुँचती है, आवाज़ भी इतनी नहीं होती है, पहुँच जाती है। बस मैं मेरे उस वक्त ये कहा था कि खुदारा आप अपने जितने आपके अहम अदारे हैं उनको आप सिक्योर कर ले और बाकी उनको उनके हाल पे छोड़ दे। सही। अब वो क्या रहा है? वो ये रहा है कि वो लोगों की जिंदगी को हीरन करने का सेरा उनके अख्तियार है, लेकिन जब आप पूरे शहर को सील कर देंगे, लोगों की मोबाइलाइजेशन जो है वो रुक जाएगी। अपनी मर्जी से चाहे वो 10 दिन घर से बाहर ना निकलें, लेकिन जब उन पर ये पाबंदी आयद हो जाए है कि आपने घर से बाहर नहीं जा सकते, इसलिए कि गवर्नमेंट ने सारा शहर सील कर दिया, वो जो बुरा भला उन लोगों को कहना है जो रास्तों को रोकेंगे, जो एक क्योस क्रिएट करेंगे, जो एक ऐसी फिजा जो कि इंतहाई ख़राब होगी वो बनाएंगे। अब बजाय उनको बुरा भला कहने के आप हुकूमत को बुरा भला कहा जा रहा है। Exactly. तो उन्होंने सारे शहर को लोग इजीली बात निकल ही नहीं सकते, क्या धोखे रह गए। तो इसलिए मैंने ये मशवरा सर बड़ा पॉइंट है। ये भी बता दीजिएगा कि खबरें ये भी आ रही हैं, सुनने को मिल रही हैं कि गुज़श्ता रोज़ हुकूमत और पीटीआई के दरमियान राब्ता हुआ, मगर डेडलॉक जो है वो बरकरार रहा। हुकूमत और तहरीक इंसाफ में
کیا بات چیت ہو رہی ہے اور اس حوالے سے کیا اب تک کوئی پیش رفت بھی ہوئی ہے؟ منطق کی سمجھ نہیں آئی. ایک جو وفاقی وزیر ہے وہ بڑا سخت بیان دیتے ہیں, جو آئے گا وہ باہر نہیں جائے گا, جو آئے گا وہ پکڑا جائے گا, جو آئے گا اس کے ساتھ نپٹ لیں گے. جی اور دوسری طرف کوئی صاحب یہ بیان دیتے ہیں کہ ہمارے مذاکرات چل رہے ہیں. میں نے ابھی آپ کو بڑی تفصیل سے بات کی ہے, مذاکرات کس بنیاد پہ چل رہے ہیں؟ حکومت نہ تو سپریم کورٹ کے اختیارات رکھتی ہے, نہ ہائی کورٹ کے اختیارات رکھتی ہے, نہ سیشن کورٹ کے, ایون سول کورٹ کے اختیارات بھی حکومت کے. تو کیسے آپ مطلب اگر عمران صاحب کو جیل ہوئی ہے یا قید ہوئی ہے یا کیس چل رہے ہیں تو کیسے وڈرا کر سکتے؟ اور میرا خیال ہے عمران صاحب کو بھی اپنے کیسز میں وڈرا نہیں کروانا چاہیے, اس لیے اگر وہ وڈرا کراتے ہیں تو پھر وہ جو شور مچاتے ہیں این آر او کا, وہ این آر او کا دباؤ ان کے اوپر لگ جائے. جی اب میں ہوئی تو آپ کے سامنے ہی میں نے تو جو آپ کے کیا, آپ نے جو پوچھا میں نے آپ کے کر دیا. اس کا جواب تو گوسم دس, اور یہ ابہام میں باتیں کرنا اور اس کے بات کرنے کے بعد اس پہ ایک سوالیہ نشان چھوڑ جانا, یہ کمزور لوگ کرتے ہیں. تانا لوگ, آدر لوگ نام لیتے, بات کرنی بتاتی ہے کہ یہ کہاں پہ چل رہے ہیں اور کس بنیاد پہ یہ آپ کے جو ہے گفتگو کس بنیاد پہ ہو رہی ہے. بالکل ٹھیک, بڑے بہترین انداز میں اپنے پوائنٹ کو آپ نے بریف کیا ہے. پی ٹی آئی پر نظر ڈالتے ہیں کہ وہ کر کیا رہی ہے. پی ٹی آئی کی اب تک کی جو حکمت عملی سامنے آئی ہے وہ کچھ اس طرح ہے کہ اسلام آباد کو چاروں طرف سے گھیر لیا جائے اور حکومت پر دباؤ بڑھایا جائے. اگر پی ٹی آئی اس مقصد میں کامیاب ہو جاتی ہے تو کیا حکومت پر یہ دباؤ برداشت حکومت کر پائے گی یا نہیں کر پائے گی؟ کیا اقدامات لے گی؟ بھلا کو کہہ رہا ہے وہ آپ کو اسی کہا جا رہا ہے کنٹینر آپ نے لگا کے آپ نے سیز کر دیا. اب کیا ہوگا؟ چلیے آپ کریے آپ نے اسلام آباد کو گھیر لیا, اس سے فرق کیا پڑے گا؟ کیا حکومت کی کاروائی رک جائے گی یا حکومت کا کام رک جائے گا یا سپریم کورٹ فیصلے کرنا چھوڑ دے گی؟ اب جو سائلان آئیں گے سپریم کورٹ میں وہ وہاں پر نہیں آ سکیں گے, اس کا مطلب ہے کہ لوگوں کا انصاف ہو جائے گا. اور دنیا میں ایک بات بہت اہم سمجھی جاتی ہے, جہاں پہ عدلیہ کام کر رہی ہو اس کو ایک اچھی نگاہ سے دیکھا جائے. اور یہاں پہ آپ عدلیہ کو روک رہے ہیں اور یہاں پہ آپ پہ اداروں کو روک رہے ہیں. کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ یہ تو پھر آپ کو پی ٹی آئی کا بڑا سمجھدار سیانے میں سارے سیانے ہیں سمجھدار, وہی آپ کے پاس. اور خاص طور پہ اسی جو میں نے آپ کی اس طرف جو آپ کے اشارہ کیا ہے سپریم کورٹ کا, ہائی کورٹس کا, سیشن کورٹس کا, اگر وہاں پہ سائل نہیں پہنچتے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بالکل پیپر ہو کر رہ جائے گا عدالت میں. تو جہاں پہ انصاف رک جاتا ہے اس میں بہت کباختی آ جائے, بہت ساری مشکلات آ جائے, بہت سارے سوالیہ نشان رک گیا. میرے خیال میں پی ٹی آئی کو بڑے ٹھنڈے دل سے اور ٹھنڈے دماغ سے ان چیزوں کو سوچنا ہو. جی بالکل. کیا وہ پاکستان کے ساتھ اس قسم کا بتاؤ یا اس قسم کا رویہ رکھنا ان کے لیے بہتر ہے, یا پاکستان اور پاکستان کے عوام کو اس امتحان سے نکالنا بہتر ہے؟ میرا خیال ہے کہ تھوڑے دن تک شاید تھکاوٹ محسوس کریں گے, پھر چھوڑ دیں گے, سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا, نارمل چلتا چلا جائے گا. 2014 میں بھی ایک ہوا تھا, اس کے بعد کیا ہوا؟ بہت لمبا دھرنا تھا, نتیجہ کیا نکلا؟ یا تو کچھ نہیں نکلا. اب بھی اگر آپ اتنی بڑی ایکسرسائز کر رہے ہیں تو نتیجہ نہ نکلا تو یہ سمجھ لیجیے کہ سیاسی طور پہ آپ کی بات ہو. سر آپ نے صحیح کہا, لوگوں کی یادداشتوں سے تو مٹ جائے گا, لوگ بھول جائیں گے, لیکن ملک میں سیاسی استحکام بہرحال حکومت کی ذمہ داری ہے. اگر پی ٹی آئی احتجاج ختم نہیں کرتی تو پھر حکومت کے پاس اس کا کیا آخری حل رہ جائے گا؟ کشیدگی اور محاذ آرائی کو کیسے ختم کیا جا سکے گا؟ کورس کیا اگر illogic قسم کی جو اگر چیزیں ہوگی تو اس میں حکومت کے پاس تو کوئی ہاتھ نہیں ہے نا. میں نے تو آگے بھی آپ کو بڑی تفصیل کے ساتھ کی بات ہے
کہ حکومت کے پاس جوڈیشل پاس نہیں ہے. یہ کیوں نہیں سمجھ آتی ان کو؟ اور یہاں میں ایجنڈا کچھ اور ہوتا ہے اور ان کے لیڈران جو ہے وہ ایجنڈا یہ دیتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی کو رہا کرے. کیوں کرے بھائی؟ کون کرے گا؟ سپریم کورٹ کرے گی نا، ہائی کورٹ کرے گی، سیشن کورٹ کرے گی، حکومت نہیں کر سکتی. پتہ نہیں کون سا طریقہ جو وہ کہتے ہیں رہا کرے. اور اگر آپ اس طرح رہا کرانا چاہتے ہیں تو پھر تو میرا خیال میں جو چھٹے ہوئے بدماش ہیں وہ بھی اکٹھے کر لیں گے اور کہیں گے 2-4 سڑکیں روک کے کہیں گے رہا کریں. آپ کو بھی یہی کہیں گے، چور بھی یہی کریں گے، قاتل بھی یہی کریں گے. یہ تو پھر ایک سلسلہ شروع ہو جائے گا جو کہ نہ رکنے والا ہوگا. بجائے اس کی کہ آپ قانونی کارروائی کریں، قانونی جنگ لڑیں، آپ سڑکوں پہ لڑ رہے ہیں. ٹھیک، آپ مناسب سمجھنے میں ہو سکتا ہے طریقہ انصاف کے لیے بہتر سمجھو کہ اس طرح زیادہ انصاف اس یا حکومت اگر کمزور پڑتی ہے تو حکومت بھی کمزور پڑتی ہے. اسٹیٹ آپ کی کمزور ہوتی ہے. جب آپ کی اسٹیٹ کمزور تگڑا ہوگا آپ پھر اسٹرائک کرے گا. اور یہ تاریخ کو اس بات کی کہ جب آپ کی حکومت کمزور ہوتی ہے، اسٹیٹ کمزور ہوتی ہے، آپ کسی معاملات میں الجھ جاتے ہیں، آپ کا دشمن آپ پہ اسٹرائک کرتا ہے اور آپ کو نقصان. بالکل ٹھیک ہے سر، آپ نے بڑے احسن انداز سے یہ بات سمجھانے کی کوشش کی کہ کس طرح سے دونوں کے جو اس وقت ہم دیکھتے ہیں کہ مذاکرات کے درمیان ڈیڈ لاک ہے، کس طرح سے درمیانی رستہ نکالا جا سکتا ہے. دونوں کو ہی ذرا لچک کا مظاہرہ کرنا ہوگا.